بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں عارفین اور آپ دیکھ رہے ہیں آل ریپیئر ڈی آئی وائی۔ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ ایئر کولر کی آواز کی پرابلم کیسے دور کر سکتے ہیں اور بیرنگ کیسے چینج کر سکتے ہیں ایئر کولر کی موٹر کے۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے موٹر اتار لینی ہے ایئر کولر سے، اور اتارنے کے بعد ادھر جو ہے 3 سکرو لگے ہوئے ہوتے ہیں، صرف وہ آپ نے کھولنے ہیں تو اتر جائیں گے۔ اس کے بعد ادھر دیکھ سکتے ہیں ادھر سے 3 سکرو لگے ہوئے ہوتے ہیں، یہ آپ نے کھول لینے ہیں۔ تو دیکھ سکتے ہیں یہ 3 سکرو کھل چکے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے آپ نے اس کا کیپیسٹر لگا ہوا ہوتا ہے وہ بھی کھول لینا ہے، کنیکشن آپ نے نوٹ کر لینا ہے، اور اس کے بعد ادھر سے آپ نے مارکر سے یا پھر کسی بھی بلیڈ سے ادھر نشان لگا لینا ہے۔ نشان لگانے کے بعد آپ نے اس ادھر جو ہے 3 سے 4 سکرو لگے ہوئے ہوتے ہیں، یہ آپ نے کھول لینے ہیں۔ تو سکرو کھل چکے ہیں، اب آپ نے اس کو جو ہے ادھر سے تھوڑی سی جو ہے کسی بھی ہتھوڑی سے کسی بھی چیز سے اس کو پریس کرنا ہے، تھوڑی چوٹ لگانی ہے، تو اس کا جو ہے یہ روٹر جو ہے باہر آ جائے گا۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر 2 بیرنگ ہوتے ہیں، ایک اوپر والی سائڈ پر اور ایک نیچے والی سائڈ پر۔ تو ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ایک بیرنگ ٹھیک ہے، ایک خراب ہے، لیکن ہم دونوں چینج کریں گے۔ ادھر آپ نے جو ہے بیک اس کی جو ہے پولر سے نکال لینی ہے، کچھ اس طرح کا آپ نے پولر لے لینا ہے اور بیک اس کی جو ہے نکال لینی ہے۔ تو جیسے ہی آپ اس کے بیرنگ پولر کے سکرو کو ٹائٹ کریں گے تو اس سے جو ہے آپ کا بیرنگ جو ہے باہر آ جائے گا آسانی سے۔ اور ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس میں بیرنگ پھنسا ہوا ہے، تو ادھر آپ سکرو رکھ کے تو پولر سے جو ہے بیرنگ جو ہے باہر نکال سکتے ہیں۔ تو ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ سیٹ ہو چکا ہے، اور ابھی ادھر جو ہے آپ نے اس کا جیسے یہ ٹائٹ کریں گے تو اس کا جو ہے بیرنگ باہر آ جائے گا۔ سکرو آپ نے رکھ لینا ہے 15 کا، ادھر سے بولٹ رکھ لینا ہے۔ تو ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بیرنگ جو ہے وہ باہر آ چکا ہے۔ ابھی جو ہے سیم اسی سائز کے بیرنگ جو ہے آپ نے لے لینے ہیں دوسرے، تو دوسرا بیرنگ بھی آپ نے نکال لینا ہے۔ دوسرا بیرنگ بھی اسی طرح سے نکل جائے گا۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 6202 کا یہ بیرنگ ہے، اور دوسرا بیرنگ بھی نکال لیتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ ٹائٹ کریں گے تو دوسرا بیرنگ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بڑی آسانی سے نکل چکا ہے، اور یہ بھی جو ہے 6202 نمبر کا جو ہے بیرنگ ہے۔ آپ نے سیم نمبر کے بیرنگ لے آنے ہیں۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے نئے بیرنگ آ چکے ہیں۔ تو نئے بیرنگ لینے کے بعد آپ نے اس کو جو ہے اس کی جو پیکنگ ہے اس میں سے نکال لینا ہے۔ پیکنگ میں سے نکالنے کے بعد آپ نے اس کے اوپر والی سیل دونوں سائڈوں پہ سے دونوں بیرنگ پہ سے ہٹا لینی ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ پلاسٹک کی سیل ہوتی ہے، یہ ہٹا لینی ہے اور اس کو گریس کر لینا ہے۔ بیرنگ کو نئی گریس سے گریس کر لینا ہے، اس کو دونوں سائڈ پر گریس کر لینا ہے دونوں بیرنگ کو آپ نے اچھے سے۔ اس سے ہوگا کہ آپ کے بیرنگ کی لائف جو ہے وہ زیادہ ہوگی۔ بیرنگ جو ہے جہاں پر 1 سال میں چلنا تھا، 1 سال تک چلنا تھا، خراب ہو جانا تھا، اس کی لائف جو ہے بیرنگ کی 10 سال ہو جائے گی۔ تو بیرنگ کی لائف بڑھ جاتی ہے گریس لگانے سے، لازمی گریس لگایا کریں آپ لوگ۔ تو اس کے بعد آپ نے شافٹ پہ بھی گریس لگا لینی ہے، اور ادھر بیرنگ رکھنا ہے، اور بیرنگ کو ادھر سے کچھ اس طرح کی شافٹ لے کے اس کو تھوڑا سا ٹھوکنا ہے، کسی بھی چیز سے پریس کرنا ہے بیرنگ کو۔ اگر آپ کے پاس شافٹ نہیں ہے تو آپ لوہے کا پائپ بھی لے سکتے ہیں، اس سے آسانی سے بیرنگ جو ہے وہ بیٹھ جائے گا۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بیرنگ لگ چکا ہے، اب دوسری سائڈ پہ بھی گریس لگا لینی ہے، اور بیرنگ اوپر رکھ کے اس کو بھی ٹھوک لینا ہے، بیرنگ کو پریس کر لینا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے بیرنگ جو ہے وہ پریس ہو چکا ہے، اچھے سے اس کو پریس کر لینا ہے۔ تو بیرنگ ادھر دونوں لگ چکے ہیں، اب آپ نے
اس کو جو ہے باڈی میں فٹ کرنا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر آپ نے بیرنگ پہ گریس کر لینی ہے دونوں سائڈ پہ بیرنگ پہ، تاکہ آپ کا بیرنگ آسانی سے چلا جائے اور کل کو آپ اس کو دوبارہ سے چینج کرنا چاہیں تو نکل جائے۔ تو اس کے اندر رکھنے کے بعد آپ نے ہاتھ میں اٹھا لینی ہے موٹر، اوپر سے اس کو پریس کرنا ہے ہتھوڑی سے، اور پھر سے جو ہے بیرنگ پہ گریس کر لینی ہے۔ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ روٹر جو ہے بڑا اچھے سے بیٹھ چکا ہے۔ اب آپ نے اس کی بیک پلیٹ لے لینی ہے اور اس کو بھی بٹھا لینا ہے۔ بٹھانے کے بعد اس کو بھی چوٹ کرانی ہے اور اچھے سے اس کو بھی بٹھا لینا ہے۔ ہلکی ہلکی چوٹ کرانی ہے، زیادہ زور سے اگر آپ چوٹ ماریں گے، اس کو پریس کریں گے تو یہ اس کی باڈی جو ہے وہ کریک ہو جاتی ہے، تو بڑے احتیاط سے اس کو کرنا پڑتا ہے، تو بڑے ہی احتیاط سے آپ نے کام کرنا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بڑے ہی اچھے سے بیٹھ چکی ہے۔ اب اس کے جو ہے سارے اسکرو جو ہیں بولٹ اینڈ نٹ، اس پہ آپ نے گریس لگا لینی ہے اور اس کو ٹائٹ کر دینا ہے۔ تو دیکھ سکتے ہیں اسکرو جو ہے ٹائٹ ہو چکے ہیں، اور آپ نے دیکھنا ہے کہ شافٹ آپ کی رواں ہے یا نہیں۔ شافٹ اگر نہیں گھوم رہی ہے تو آپ نے چوٹ لگا کے اس کو فری کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیپیسٹر بھی لگا لینا ہے، اور کنیکشن جس طرح سے آپ نے کھولے تھے ویسے ہی لگا لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کا بیک ٹاپ اپ بھی لگا لینا ہے اور اسکرو ٹائٹ کر دینا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہماری موٹر جو ہے بڑے ہی اچھے سے فٹ ہو چکی ہے، بڑے ہی طریقے سے جو ہے بیرنگ اس کے چینج ہو چکے ہیں۔ اب میں آپ کو اس کو چلا کے دکھاؤں گا۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو سمجھ آئی ہوگی۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنے اچھے سے ہماری موٹر جو ہے وہ چل رہی ہے۔ دوستو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کامنٹ کر دیں، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔